بلوچستان کے پاک اخوان سرحدی شہر چمن میں متحدہ قبائل نے افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی اور بھارتی جارحیت کے خلاف آج ایک بڑی ریلی نکالی ہے، جس میں قبائلی نمائندگان سمیت مختلف قبائل کے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں چمن سے نمائندہ سچ نیوز وحید اللہ چکزئی۔ وطن عزیز کی سلامتی افواج پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی اور بھارتی مضموم عزائم کے خلاف سرحدی شہر چمن میں متحدہ قبائل نے آج ایک بڑی ریلی نکالی، جس میں قبائلی عمائدین سمیت سرحدی علاقوں کے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے مختلف شہروں پر گشت کیا اور ملک کی سلامتی کے لیے نعرے لگائے۔ اس دوران ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے بھارتی عزائم کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور اس عزم کا اظہار کیا کہ سرحدی قبائل ملک کی سلامتی کے لیے پاک فوج کے ساتھ ہے اور دشمن کی جارحیت کا منہ توڑ جواب لینے کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ جب بھی کوئی مشکل آئے گا تو یہی قبائل ان شاء اللہ اپنے بارڈر کا حفاظت خود کرنا چاہتے ہیں۔ ہمارے فوجی آگے بارڈر پہ لڑیں گے، وہ یہاں پہ جو مغربی بارڈر ہے اس پہ ہم حفاظت کرنا چاہتے ہیں۔ ہماری فوج اسلام کی فوج ہے، ہم تن من لگا کر اس کی دھرتی کے دفاع کے لیے مغربی اور مشرقی جو بھی سرحدیں ہیں ہم تیار ہیں، اور دشمن کے خلاف ہم انہیں عبور کر کے اسے دندان چکن جواب دیں گے۔ ریلی کے شرکاء نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈ بھی اٹھا رکھے تھے، جن پر ان کے مختلف نعرے درج تھے۔ وحید لاچکزئی، سچ نیوز، چمن۔